اس بات کو منع و ہاتی روکنے سے اور لینے سے. منع یعنی جو حقوق آپ کے ذمے ہیں وہ حقوق آپ ادا نہ کریں, جن کو دینا ہے ان کو آپ نہ دیں. اور ہاتھی کا مطلب ہے کہ دوسروں سے لینے کی بات آئے تو بس کہیے لائی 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 اور ہونا اور ہونا, ہے نا. تو بخیلی اور مال کی شدید حرص سے منع کو حرام کیا ہے, ہے نا. ایسی حرص جو آدمی کو حلال و حرام میں تمیز کرنے سے روک دے, بس آنا چاہیے کیسے بھی آنا چاہیے. تو بخیلی بھی حرام ہے اور مال کا کمانے کا ہر وسیلہ اختیار کر لینا بھی کیا ہے, حرام ہے.